शेख साहब, मियां नवाज शरीफ साहब लंदन से वापस आएंगे? इतनी मुश्किल से गए, इतनी जल्दी नहीं आएंगे। न्यू ईयर मनाएंगे अभी वहां। देर नहीं हो जाएगी तब तक? देर देखें, वो यहां जब थे भी तो सर इमरान खान, इसलिए नहीं कि मैं इमरान खान की बिला वजह तारीफ भी नहीं करना चाहता जरूरत से ज्यादा, उन्होंने इसकी सियासत दफन कर दी है। मैं जो इमरान खान ने बात की आने दे, मैं अब इस बात का हामी हूं आने दे, वरना ये कट्टी कट्टा हमारे सर पे वैसे ही पड़ा रहेगा। सारे केसेस इन्होंने खत्म कर लिए हैं। रात को इन्होंने हल्फ उठाया, सुबह इन पे फर्द जुर्म लगनी थी। सब मनी लॉन्ड्रिंग के केस खत्म हो गए हैं। सारे मसले में इनको छूट मिल गई है। सारे केसेस इनके जो हैं वो मैंने आपको बताया कि कोर्टें जो हैं वो अमेंडमेंट्स 6 महीनों में सारी इन्होंने अपनी चमड़ी बचाने के लिए और सारे मसाइल, मुसीबतें, महंगाई, माशी तबाही, जलजले और क्यामत के बिजली के बिल ये गरीब के लिए इन्होंने दिए। इनकी शक्ल नहीं है कि ये अवाम में जा सके। अभी तो ये लड़े हैं जिमनी इलेक्शन सिलेक्शन, और इसलिए टर्न आउट कम है कि इस असेंबली की कोई इज्जत नहीं। जहां किंग ऑफ दी लोटा जो है राजा रियाज, वो अपोजिशन लीडर हो। अब आप बताए ना, ये भी आपने कभी सोचा कि इमरान खान की पार्टी का आदमी किंग ऑफ दी लोटा उधर, और वो यानी अभी तक डिस्क्वालीफाई नहीं हुआ और 15-20 बंदे बैठे हुए हैं और एक वजीर बना दिया उनमें से। हाँ जी कल बनाया। अच्छा शेख साहब, आप पिछले 8 महीने की डेवलपमेंट्स को सामने रखें, यानी एक चीज तो साबित हो गया कि इमरान खान, पीटीआई और अवामी मुस्लिम लीग और जितने भी आपके तहादी और उनके बारे में आपकी इन लोगों की यानी नवाज शरीफ, जरदारी, फजल रहमान वगैरह वगैरह, जो भी इनकी कैलकुलेशन थी 100% गलत साबित, उनकी अपने बारे में गलत साबित हुई जी। देखा, हमारे बारे में तो उनकी गलत ही थी, लेकिन जो और उन लोगों की भी गलत हुई जो उनका ख्याल था कि ये बड़े अरस्तू हैं और हमें कहते थे इनसे हेलो हाय कर लो, महफिलों में, मीटिंगों में कहते थे सलाम ने सब सलाम दुआ कर लो, सलाम ले लो। मैं कहा जी लानत भेजो इन पे, जिस राह नहीं जाना होता ना क्यों लेना। वो जो समझते थे ये बड़े अरस्तू हैं और ये डिलीवर करेंगे, ये डिलीवर नहीं कर सके। अब ये डांट का जो है ना वो डांट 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 डम हो गई। शेख साहब, अब आप बिल तफसील, जो कि आप हैं नहीं मेरी तरफ, डिटेल्स के आदमी नहीं हैं, लेकिन आप कोई बता सकते हैं कि नवाज शरीफ, जरदारी, फजल रहमान, शहबाज शरीफ, इन्होंने किस चीज पर बैंक किया और इनका कहां, वेयर डिड दे गो रॉन्ग? इन्होंने अपने केस खत्म कराने थे, ये कामयाब हो गए। आज आसफ जरदारी के भी केस खत्म हो गए। इनका एक ही मुतमईन नजर था, इमरान खान चल नहीं सका, केसेस के बारे में फैसले तेज नहीं करवा सका, क्योंकि फेस बिहाइंड केस था। देयर इज ऑलवेज फेस बिहाइंड ए केस। जो फेस था उनको भी इनकी जरूरत रह सकती है। ये हमारे यहां जो फेसेस होते हैं वो कई घोड़ों पे काठी डालते हैं। ये खच्चर थे, उनके अंदर से ये गधे निकल आए। उन्होंने घोड़े समझे थे अरबी नस्ल के, ये खोते निकल आए, और वो भी और नाकामी हर सतह पर, हर सतह पे। इस सतह पे नाकामी की एक पैसा नहीं मिला बाहर से। अभी मैंने चीन जाना था उनकी कांग्रेस का, पहले तो मैंने रबीउल अव्वल में सऊदी अरब जाना था। मैंने कहा खान साहब का कटी कटा निकाल लेंगे, जो फैसला कर लें तो फिर ही जाया जाए। किसी तरफ से कोई पैसा नहीं निकला। मैं अफरा तफरी पैदा करने के लिए नहीं कह सकता, मैं आपके प्रोग्राम में कह रहा हूं डॉलर नहीं है। लाल हवेली के सामने है। कल मैंने उस एंकर को एक बताया कि भी जाके वहां से पूछो डॉलर का क्या। मैं भाव नहीं देना चाहता, और उससे भी 5-6 रुपए ज्यादा जो क्या होता है, वो जो एलसी के कुछ पैसे इधर दे देते हैं, हवाला लौट रहे हैं, हवाला हुंडी वाला, उस हुंडी वाला, उसके 6 रुपए 5 रुपए उसके भी ज्यादा हैं। जो डॉलर बाजार मिल रहा है उससे भी 5-6 रुपए हवाला के ज्यादा है। तो मुल्क कैसे देखें जी, अगर आपने मुल्क को बचाना है तो इलेक्शन करवाना है। अच्छा शेख साहब, आपने जो बात की ना कि फेस बिहाइंड द केस, खान साहब ने भी पिछले दिनों बात की कि हुकूमत में था तो मैं, लेकिन वो जिस अंदाज से मुझे ताकत इस्तेमाल करनी चाहिए थी या हुकूमती इख्तियारात इस्तेमाल करने चाहिए थे, वो मैं कर नहीं पाया। तो आप चूंकि काबीना का मेरे साथ तो सारे ठीक थे जी। मेरे साथ देखें, खान साहब एक बड़ी सियासत करते हैं, मैं एक सीट की छोटी सी सियासत करता हूं। मैं बड़े आदमी से दोस्ती रखता हूं और बड़े आदमी से दुश्मनी करता हूं गरीब के लिए। जब मैं कहता था असम्बलियां तोड़ दो, आप सब लोग मुझे कहते थे ये पिंडी की आवाज है। अब समझ आए कि मैं पाकिस्तान की आवाज हूं।
سارے لوگوں نے میری توا لگا دیا جی کہ شیخ رشید عمران خان کے ساتھ بیٹھا ہوا یہ کہتا ہے، میں کہتا تھا مہنگائی ہے، مارے گئے چینی نہ ایکسپورٹ ہو، آٹا نہ ایکسپورٹ ہو، گندم نہ میں کہتا تھا خان صاحب بھی یہ دیکھ رہے ہوں گے آپ کا پروگرام. آج میں سچا ثابت ہوا ہوں، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ ہمیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا جا رہا ہے، ہمارے ساتھ دھوکہ ہوگا اور یہ ہمارے ممبر بک جائیں گے. جو ایک دفعہ بکتا ہے، میں 3 دفعہ یہ جملہ کہوں گا، جو ممبر ضمیر فروش، یہ سیاسی طوائفیں، یہ سیاست کی کرسٹائن کیلریں، یہ 10 دفعہ بکتی ہیں، کیونکہ ان کو اپنا مفاد اور پیسہ عزیز ہوتا ہے. جس کو عزت عزیز ہو وہ مر جاتا ہے. دیکھیں اس موقع پہ عمران خان کو چھوڑنا ذلت اور رسوائی ہے، نسلی اور اصلی نہیں چھوڑ سکتا. وہ اقتدار میں آیا تو چھوڑ جاؤ. السلام علیکم شیخ صاحب، تو آپ جانتے تیرا کام جانے. میرے خیال میں آپ کو اور خان صاحب کو تو جو ہے شکریہ ادا کرنا چاہیے پی ڈی ایم والوں کا. انہوں نے آپ کو نکال پھینکا باہر، اور ان کا نہیں وہ تو کیسوں سے نکلنا چاہتے تھے. وہ نکل گئے. جس نے یہ ماسٹر پلان بنایا، جو اس کا آرکیٹیکٹر تھا، جو اس کا ڈیزائنر تھا، جو اس کو امپلیمنٹ کرنے والا تھا ڈومیسٹکلی اور انٹرنیشنلی، ہی اس نے عمران خان کی حقیقت میں خدمت کی ہے. دیکھیں سیاست یہ نہیں ہوتی کہ بندہ وزیر اعظم بن جائے. اب تو مجھے کہنے دیں گھمن صاحب، یہاں پہ معین قریشی وزیر اعظم بنا، اس کو اپنی باپ کی قبر نہیں پتا تھی. ڈی ایس پی نے مجھے فون کیا، پھنس گیا ہوں. میں کہا کسی قبر تے کتبہ لا دے، خورشید قصوری کو لو ڈیٹ پوچھ. اس نے کتبہ لگا کہ گارڈ آف آنر ہو گیا اور کسی کی قبر وہ باپ بن گیا معین قریشی کا. شوکت عزیز یہاں پرائم منسٹر تھا. اور میں کتنے لوگوں کے نام لوں جو مسلط کیے گئے، نہ وہ زمین پہ تھے نہ آسمان پہ تھے. جتنا برا سیاسی حشر، میں زندہ رہوں مر جاؤں، 70 سال کا ہوں، مجھے پتہ نہیں کہ میں کتنا عرصہ زندہ رہوں. نواز شریف کی سیاست، شہباز شریف کی تو سیاست ہی نہیں ہے نا، وہ تو ایسے ہی گڈو پپو سلابوں میں اور بوٹ پہن کے اور فوٹو کھنچوانے میں. نواز شریف کی سیاست کا جنازہ نکل گیا، اس کے کل پڑے گئے ہیں سیاست میں. اور جب الیکشن ہوئے، جب بھی ہوئے، آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ یہ اپنے کیس بچے. جیل میں جانے سے کیا ہوتا ہے جی؟ آج میں گیا تھا اس کے جو سواتی کو دیکھنے، اتنی ماڈرن جیل بنی ہوئی تھی پنڈی، میں تو پریشان ہو گیا. مجھے تو 5 سٹار ہوٹل لگ رہا تھا وہ. میں نے وہاں کہا، میں نے کہا 1-2 مہینے آئے ہوئے یا آؤٹنگ کے لیے یہاں. وہ سارے آس پڑوس جو لوگ وہاں تھے وہ اتنی ماڈرن ہوئی تھی جیل. میں کو یہ تو ایویں لگ رہا ہے کہ کوئی 5 سٹار ہوٹل آ گئے. اب جو بات کی نا اپنے پلانر کی، کل ہماری ملاقات ہوئی خان صاحب کے ساتھ، میچ صاحب وہاں پہ موجود تھے. ان کی باڈی لینگویج بھی بڑی پرجوکین، ہنس کھیل رہے ہیں. آپ سے بات کر رہے ہیں، آپ بھی ہنس کھیل رہے ہیں. تو لگ رہا ہے کہیں کوئی رونا شروع کر دینا. نہیں، یہ جو پلانر ہیں وہ لگتا ہے کہ یہ پھر سارا کچھ ململا کی ہو رہا ہے. اس لیے آپ کو اتنا بڑا جملہ کہا، آپ دیکھیں وہ آج دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں. آج وہ چیخ رہے ہیں، ہر جگہ شور مچا رہے ہیں. گھنٹے میں پتہ ہی نہیں لگتا. نمبر 1 ہمیں نکالا گیا، جس نے بھی پلان کیا ہماری خدمت کی. نمبر 2 جن کو لایا گیا وہ ناکام ہوئے اور بری طرح ملک خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ کے قریب ہے. نمبر 3 یہ سارے سامراجی ایجنٹر اور سامراج کا ایجنڈا جو ہے وہ تباہ و برباد ہو گیا. اور وہ جو کہتا تھا بائیڈن نے مجھے فون پہ یہ نہیں کہا کہ میں نے سائفر بھیجا، ماما لگتا ہے اس کا، آصف زرداری کا. بائیڈن نے اس کو فون نہیں کیا. پاک فوج کی کل کور کمیٹی میں بیان دیا کہ ہم بالکل محفوظ ہاتھوں میں ہیں، مضبوط ہاتھوں میں ہیں. اور یہ سارے ایک جملہ جو عمران خان کا مجھے پسند ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ ہارتا وہ ہے جو ہار مانتا ہے. اور جس بندے کے پیسے، اکاؤنٹ اور جدادیں باہر ہوں وہ سامراج سے نہیں لڑ سکتے. اینڈ دس از اے ہارڈ فیکٹ. شیخ صاحب، ابھی جو آپ نے دیکھا ہے پہلے سے 70 سے پہلے سے پولی ٹیکنک سے شروع کر لیں آج تک، جس طرح کی گالی گلوچ اور بد زبانی، جو اسے میڈیا نہیں تھا نا. 6 نومبر 1968 کو میں رات بیٹھا رہا گوال منڈی کے دفتر میں کہ حمید شہید کی لاش تھی میرے پاس امین کی لاش تھی. حمید شہید کی لاش کو پنڈی گئے بھیجنا تھا. میں نے سب سے پہلے ایوب خان کے خلاف، میں کسی قابل نہیں ہوں، ایک معمولی انسان ہوں، اکیلی ذات کی میری چھوٹی سی سیاست ہے. یہ خبر رکوائی گئی کو لگوانے کے لیے مجھے صبح تک بیٹھنا پڑا کہ حمید اور امین شہید. اور دوسرے دن صبح پھر میں 2 لاشیں کمیٹی چوک سے لے کے آیا اپنی گلی میں. آپ میری طرف دیکھیں نا کہ 6 نومبر 96 کو 2 لاشیں لے کے آیا، 8 نومبر 68 کو میں 2 لاشیں لے کے آیا خبر لگوانی. اب تو دیکھو میڈیا
یہ فون وہ ہے خبر جناب. تو ہڈر پیچھے پیچھے پہ ہی رہتی ہے. فون ہے جناب چلو لوگوں شیخ کی صاحب جیب ابھی میں. ادھر ابھی خان سامے کو ابھی بلاتا ہوں، اس کے پاس 2 ایک بریک کی طرف جا رہے ہیں، بریک کے بعد آپ سے جو بات جاری رہتی ہے.